أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين. وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله، إنه ربي أحسن مثواي، إنه لا يفلح الظالمون. پناہ چاہتا ہوں اللہ کی شیطان مردو سے، شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. ولما بلغ اشده آتيناه حكما وعلما، کہ جب حضرت یوسف علی نبینا و علیہ الصلاۃ والسلام اپنی بھرپور جوانی کو پہنچے تو ہم نے آپ کو علم و حکمت کی دولت سے مالا مال فرمایا. وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ، اور اسی طرح ہم احسان کرنے والوں کو بدلہ دیا کرتے ہیں. وَرَاوَدَتْهُ الَّتِي هُوَ فِي بَيْتِهَا عَن نَفْسِهِ، اور آپ کو ورگلایا اس عورت نے جس کے گھر میں آپ رہتے تھے اپنی مطلب براری کے لیے. وَغَلَّقَتِ الْأَبْوَابِ، اور دروازوں کو بند کر لیا. وَقَالَتْ، اور کہنے لگی هَيْتَ لَكَ، آ بھی جا. قَالَ مَعَاذَ اللَّهِ، حضرت یوسف علی نبینا و علیہ الصلوۃ والسلام بول پڑے مَعَاذَ اللَّهِ، اللہ کی پناہ. انه ربي احسن مثواي، بلا شبہ و میرا آقا جس نے مجھ کو اچھا ٹھکانہ عطا فرمایا. انه لا يفلح الظالمون، بلا شبہ اللہ تعالی ظالمین کو فلاح سے نہیں نوازتا. پچھلے اسباب کے اندر ہم نے پڑھا تھا کہ حضرت یوسف علی نبینا و علیہ الصلوۃ والسلام کو عزیز مصر نے خریدا، اور اپنی بیوی جس کا نام زلیخہ یا زلیخہ بتلایا جاتا ہے، فرمایا کہ اس بچے کو بڑے اعزاز اور اکرام کے ساتھ رکھنا. چنانچہ حضرت یوسف علی نبینا و علیہ الصلوۃ والسلام عزیز مصر کے محل میں بڑی شان و شوکت کے ساتھ، بڑی عزت و احترام کے ساتھ رہنے لگتے ہیں. ایک عمر تک کہ جس عمر میں آدمی کے سارے قوا مضبوط ہو جاتے ہیں، یعنی انسان جوان ہو جاتا ہے. علماء تفسیر اس کی عمر 30 سال، 33 سال یا 40 سال فرماتے ہیں. تو جب حضرت یوسف علی نبینا و علیہ الصلوۃ والسلام 40 سال کی عمر کو پہنچ جاتے ہیں تو اللہ رب العزت ان کو علم و حکمت کی دولت سے مالا مال فرماتے ہیں. حکمت سے مراد حکومت کے جو طریقے ہوتے ہیں، اللہ رب العزت وہ سارے طریقے حضرت یوسف علی نبینا و علیہ الصلوۃ والسلام کو بکمال اتم یعنی اچھے طریقے سے سکھا دیتے ہیں. اور علم سے مراد وہ علم مراد ہے جو اللہ رب العزت وحی کے ذریعے سے حضرت یوسف علی نبینا و علیہ الصلوۃ والسلام کو عطا فرماتے تھے. یعنی گویا کہ اللہ حضرت یوسف علی نبینا و علیہ الصلوۃ والسلام کو نبوت سے سرفراز فرماتے ہیں. وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ، اور اسی طرح ہم احسان کرنے والوں کو بدلہ دیتے ہیں. تو اللہ کی شان کریمی، تو اللہ اپنے بندوں پر کتنا کریم ہے، کتنا رحیم ہے، کتنا قدردان ہے کہ خود حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ بندوں کے اعمال کا بڑا قدر کرنے والا ہے. کہ کتابوں میں آتا ہے، حدیث شریف میں آتا ہے کہ بندہ جب کسی نیک کام کرنے کا ارادہ کرتا ہے
تو صرف ارادہ کرنے کی وجہ سے اللہ رب العزت اس کو ایک نیکی عطا فرماتے ہیں، اور اگر اس نیک کام کو کر لیتا ہے تو اللہ رب العزت 10 گنا سے لے کر 700 گنا تک اس کو اجر ثواب عطا فرماتے ہیں، اور اگر بندہ کسی گناہ کا ارادہ کرتے ہیں تو جب تک آدمی اس گناہ کو کرتا نہیں اللہ تعالیٰ گناہ لکھتے نہیں، اور اگر آدمی اس گناہ کو کر بھی لیتا ہے تو صرف ایک ہی گناہ کو لکھتے ہیں۔ تو اس سے اللہ رب العزت بندوں پر کتنا کریم ہے وہ فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ، کسی طرح اللہ تعالیٰ احسان کرنے والے کو یعنی محسن کو بہترین بدلہ عطا فرماتے ہیں۔ محسن کس کو کہتے ہیں؟ تو مفسرین کرام فرماتے ہیں کہ جو بندہ حسن نیت کے ساتھ اور حسن عمل کے ساتھ کام کرتا رہتا ہے وہ محسن میں شمار ہو جاتا ہے۔ کہ آدمی کو ہر کام کے اندر اپنی نیت کو اچھا رکھنا چاہیے اور اپنے کام کو اچھے طریقے سے کرتے رہنا چاہیے، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما الاعمال بالنیات، کہ سارے اعمال کا دار و مدار نیت پر ہے۔ جیسی انسان کی نیت ہوتی ہے ویسے کام کے اندر برکت ہوتی ہے۔ تو سب سے پہلے انسان کو اپنی نیت کو درست کرنا چاہیے کہ میرا ہر عمل میرا ہر کام صرف اور صرف اللہ کی رضا کے لیے ہونا چاہیے، اللہ کے علاوہ کسی کو خوش کرنے کے لیے کسی کو دکھلانے کے لیے اپنا عمل نہیں ہونا چاہیے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جو بندہ مقام احسان کے ساتھ عمل کرتا رہتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے اعمال کو بڑی قدردانی کی نگاہ سے دیکھتے ہیں۔ ورنہ حدیث شریف کے اندر آتا ہے کہ جو آدمی ریاکاری سے کوئی عمل کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس بندے سے فرما دیتے ہیں کہ جا تو نے جس کے لیے عمل کیا ہے اسی سے اپنا بدلہ وصول کر لے۔ تو اللہ تعالیٰ سے ہمیں دعا بھی کرتے رہنا چاہیے کہ اللہ تو ہمیں اخلاص کی دولت سے مالا مال فرما۔ اللہ تعالیٰ وہی عمل پسند پر فرما قبول کرتے ہیں جو اللہ تعالیٰ کے لیے کیا جاتا ہے، تو اللہ تعالیٰ پھر اس پر بڑے انعام عطا فرماتے ہیں۔ وَكَذَلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ، اسی طرح ہم احسان کرنے والوں کو بدلہ عطا فرماتے ہیں۔ حضرت یوسف علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام نے صبر کے ساتھ اللہ کے فیصلوں پر رضامندی کے ساتھ زندگی گزارتے رہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو کنویں سے عزیز مصر کے محل تک پہنچا دیا۔ کہ اللہ تعالیٰ کسی بھی احسان کرنے والے کے اجر کو ضائع نہیں فرماتے ہیں، ان اللہ لا یضیع اجر المحسنین۔ لیکن ایک طرف تو اللہ رب العزت کی طرف سے حضرت یوسف علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام پر الطاف غیبیہ کی بارش ہوتی ہے، نعمتوں کی بارش ہوتی ہے کہ آپ کو کنویں سے نکال کر عزیز مصر کے محل تک پہنچایا اور بڑی خوشحال زندگی عطا فرمائی، اللہ کی طرف سے علم اور حکمت کی دولت سے مالا مال فرمایا۔ مگر دوسری طرف عزیز مصر کی بیوی جس کا نام زلیخا بتایا جاتا ہے اس کی طرف سے ایک بڑا خطرناک زلزلہ خیز امتحان شروع ہو جاتا ہے کہ وہ یوسف علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کی گرویدہ ہو جاتی ہے، عاشق ہو جاتی ہے، یوسف علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کے حسن پر فریفتہ ہو جاتی ہے، اور یوسف کو بھائی تلق کے ذریعے سے گناہ کے کام کی دعوت دیتی ہے۔ اسی کو اللہ رب العزت ارشاد فرماتے ہیں وراودت التی ہوا فی بیتہا عن نفسہ، کہ آپ کو ور گلایا اس عورت نے جس کے گھر میں آپ رہتے تھے اپنی مطلب برادری کے لیے، وغلقت الابواب، اور سارے دروازوں کو بند کر لیا۔ مفسرین کرام یہاں پر فرماتے ہیں کہ حضرت یوسف علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے کتنا بڑا سخت امتحان ہے کہ ایک طرف عیش و نشاط کے سارے سامان موجود ہیں، نفسانی جذبات پورے کرنے کے لیے ہر قسم کی سہولتیں موجود ہیں، حضرت یوسف کا زلیخا کے گھر میں ہر وقت موجود رہنا، اس کا نہایت محبت اور پیار سے رکھنا، تنہائی کے وقت میں خود عورت کی طرف سے ایک خواہش کا بے تابانہ اظہار کرنا، کسی غیر کے آنے جانے کے سارے دروازے بند ہونا،
دوسری طرف حضرت یوسف کی جوانی کی عمر، قوت کا زمانہ، تجرد کی زندگی حضرت یوسف علیہ نبینا وعلیہ السلام کی ابھی تک شادی بھی نہیں ہوئی تھی۔ یہ سب دوائی اور اسباب ایسے تھے جن سے ٹکرا کر بڑے بڑے زاہد اور بڑے سے بڑے متقی کا تقویٰ بھی پاش پاش ہو جاتا ہے، مگر خدا نے جس محسن کہہ کر علم و دولت اور علم و حکمت کے رنگ میں رنگ دیا ہو اور پیغمبرانہ عصمت کے بلند مقام پر پہنچا دیا ہو، اس پر کیا مجال تھی کہ شیطان کا قابو چل جاتا۔ فوراً حضرت یوسف علیہ نبینا وعلیہ السلام اتنے سارے اسباب کے ہوتے ہوئے بھی فرمایا، معاذ اللہ، کہ میں اللہ کی پناہ چاہتا ہوں کہ ایسا برا کام ہرگز نہیں کر سکتا۔ تو جب کسی آدمی پر کوئی ایسا وقت آ جائے کہ وہاں پر آدمی کو بچنا بڑا مشکل ہو، تو آدمی کے لیے بچنے کے لیے سب سے پہلی جو چیز ہوتی ہے وہ اللہ کی پناہ ہوتی ہے، کہ آدمی اللہ کی پناہ مانگے کہ اللہ میرے بس میں جتنا ہے میں کر گزر رہا ہوں، لیکن میں اپنے ارادہ پر بھروسہ سے زیادہ میں تیری ذات پر بھروسہ کرتا ہوں کہ تو مجھے ایسے گناہوں سے بچا لے۔ تو فوراً حضرت موسیٰ علیہ نبینا علیہ السلام بول پڑے، معاذ اللہ، میں اللہ کی پناہ چاہتا ہوں، انہو ربی احسن مثوائے، کہ بلا شبہ میرے رب نے، میرے آقا نے مجھے اچھا ٹھکانہ دیا ہے۔ ربی رب پالنے والوں کو کہتے ہیں۔ حضرت یوسف علیہ نبینا علیہ السلام نے رب سے مراد آقا ہے، بعض مفسرین کہتے ہیں کہ رب سے مراد آقا ہے اور بعض مفسرین فرماتے ہیں کہ رب سے مراد اللہ ہے، کہ سب کا پالنے والا اللہ ہے۔ لیکن یہاں پر ایک تو ہوتا ہے حقیقی پالنے والا، تو ہم سب کا حقیقی پالنے والا اللہ ہی ہے، لیکن ایک مجازن رب کے معنی میں ہوتا ہے، یعنی سب کے درجے میں حضرت یوسف علیہ نبینا علیہ السلام کو عزیز مصر نے عزت کے ساتھ اپنے محل کے اندر پناہ دی تھی اور اس کو اچھی طریقے سے پالا تھا، اس لیے حضرت یوسف علیہ نبینا علیہ السلام زلیخا سے کہنے لگے کہ میرے آقا نے مجھ کو بڑا اچھا ٹھکانہ دیا ہے، میں اپنے آقا کے ساتھ خیانت نہیں کر سکتا، میرے آقا نے مجھ کو اچھی نعمتوں کے اندر پالا، میرے آقا کا بڑا احسان ہے۔ ایک طرف حضرت زلیخا کو حضرت یوسف علیہ نبینا وعلیہ السلام پیغمبرانہ نصیحت فرما رہے کہ جب میں اپنے آقا کے پاس چند سال رہا تو میں اپنے آقا کا اتنا احسان مانتا ہوں، تو تجھے بھی اپنے آقا کا احسان ماننا چاہیے کہ تجھے حضرت عزیز مصر نے تجھ کو پوری زندگی اپنے گھر کے اندر، اپنے مکان کے اندر عزت و راحت کے ساتھ رکھا، اگر تو اس کے امانت کے اندر خیانت کرتی ہے تو یہ بہت بری بات ہے، اس سے تجھے بچنا چاہیے۔ لیکن جب نفس غالب آ جاتا ہے، انسان سارے احسانوں کو بھول جاتا ہے۔ عزیز مصر کی بیوی زلیخا نے سارے دروازے بند کر لیے، لکھا ہے کہ سات دروازے مسلسل تھے، سارے دروازوں کو بند کر کے حضرت یوسف علیہ نبینا علیہ السلام کو دعوت گناہ دیتی ہے کہ ہی طلب آ جاؤ، لیکن حضرت یوسف علیہ نبینا علیہ السلام اللہ کی پناہ کہہ کر اس کام سے بچنے کی کوشش کرتے ہیں۔ کتابوں میں لکھا ہے کہ حضرت یوسف علیہ نبینا علیہ السلام جانتے تھے کہ حضرت یوسف کے سامنے جتنے دروازے ہیں وہ سارے دروازوں پر تالے لگے ہوئے ہیں، لیکن حضرت یوسف علیہ نبینا علیہ السلام اس کے باوجود دروازوں کی طرف دوڑتے ہیں کہ انسان کے بس کے اندر جتنا ہونا بس ہو سکتا ہے انسان کو کوشش ضرور کرنا چاہیے۔ جب انسان اپنی طرف سے کوشش کرتا ہے، اللہ رب العزت آگے کے مراحل اس کے لیے ضرور آسان فرما دیتے ہیں۔ تو اللہ کے حضرت یوسف علیہ نبینا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اگر میں اس طریقے سے میرے آقا نے مجھ پر احسان کیا، میں اس کے ساتھ احسان کے بدلے کے اندر ایسا کام کروں گا،
تو بلا شبہ میں ظلم کرنے والا ہوں گا اور اللہ تعالیٰ ظلم کرنے والے کو کبھی بھی فلاح سے نہیں نوازتے اور ہرگز ہرگز میں ایسے برے کام کے اندر مبتلا نہیں ہو سکتا۔ چنانچہ حضرت یوسف علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام وہاں سے بچنے کے لیے دروازے کی طرف دوڑتے ہیں، لیکن آگے جا کے دروازے پر عزیز مصر کو موجود پاتے ہیں۔ انشاءاللہ آگے آئندہ کل پڑھا جائے گا۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام کے بھی ہر طرح کے برے اعمال سے، نفسانی خواہشات سے پوری پوری حفاظت فرمائے۔ آمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا رب لک الحمد کما ینبغی لجلال وجهک وعظیم سلطانک، یا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد في الأولين والآخرين وفي الملأ الأعلى إلى يوم الدين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما، يا الله يا رحمن يا رحيم يا مالك يا ذو الجلال والإكرام يا بديع السماوات والأرض يا حنان يا منان يا الله بشكم بہت گنہگار ہیں، اے مولا کریم بشکم نے بہت گناہ کیے ہیں، اے مولا کریم دن تو جالوں میں یا اللہ رات کے اندھیروں میں یا اللہ جان کر انجان کر، اے مولا بشکم نے بہت گناہ کیے ہیں، اے مولا کریم تو ہمارے تمام چھوٹے بڑے گناہوں کو معاف فرما، اے مولا کریم ہماری مغفرت فرما، اے مولا کریم ہمارے اہل و عیال کی مغفرت فرما، ہمارے ماں باپ کی مغفرت فرما، ہمارے بھائیوں اور بہنوں کی مغفرت فرما، یا اللہ ہمارے دوست و احباب کی مغفرت فرما، ہمارے رشتہ داروں کی مغفرت فرما، یا اللہ پوری امت محمدیہ کے ایک ایک فرد کی یا اللہ پوری پوری مغفرت فرما، یا اللہ جو لوگ تیری رحمت میں آ چکے ہیں یا اللہ ان کی بھی مغفرت فرما، یا اللہ ان کی قبروں کو نور سے منور فرما، یا اللہ ان کی قبروں کو جنت کے باغیچے میں سے ایک باغیچہ بنا، یا اللہ تو ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرما، یا اللہ ہم تمام کو بلا حساب و کتاب جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب فرما، یا اللہ جہنم سے ہم سب کی یا اللہ پوری پوری حفاظت فرما، یا اللہ قبر کے عذاب سے ہماری حفاظت فرما، یا اللہ حشر کے دین کی رسوائیوں سے ہماری حفاظت فرما، یا اللہ کل قیامت کے تیرے سامنے کھڑے ہونے کے اندر یا اللہ ثابت قدمی نصیب فرما، یا اللہ لوگوں کے سامنے ذلت و رسوائی سے ہماری حفاظت فرما، یا اللہ تو تو بڑا کریم ہے، یا اللہ تو بڑا رحیم ہے، یا اللہ تو بڑا ستار ہے، یا اللہ آج تک دنیا کے اندر تو نے ہمارے گناہوں پر پردہ ڈال رکھا ہے، یا اللہ تیری رحمت ہی کا یا اللہ ایک بہانہ ہے کہ اللہ ہم تیرے اعمال کر رہے ہیں، یا اللہ تجھ کو راضی کرنے والے اعمال کر رہے ہیں، یا اللہ نیک اعمال کی توفیق مل رہی ہے، یا اللہ تو محض اپنے فضل و کرم سے ان اعمال کو قبول فرما کر یا اللہ ہمارے لیے بلا حساب و کتاب جنت میں دخول کا ذریعہ بنا، اے مولا کریم تیری رضا مندی کا پروانہ عطا فرما، یا اللہ تیرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سچی محبت نصیب فرما، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا عاشق رسول بنا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ خصوصی قلبی لگاؤ عطا فرما، یا اللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر کثرت کے ساتھ درود شریف پڑھنے والا بنا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کا کامل اتباع نصیب فرما، یا اللہ جہاں کہیں کوئی مسلمان پریشان ہو یا اللہ اس کی پریشانی کو دور فرما، یا اللہ خصوصاً ہمارے اس ملک کے اندر مسلمانوں پر بڑے حالات ہے، یا اللہ طرح طرح سے مسلمانوں کو ستایا جا رہا ہے، مسلمان قوم کے نوجوانوں کو یا اللہ سلاموں کے پیچھے کیا جا رہا ہے، یا اللہ تو مسلمانوں کی حفاظت فرما، یا اللہ مسلمانوں کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت فرما، یا اللہ مسلمانوں کا بول بالا عطا فرما، یا اللہ اسلام کا بول بالا عطا فرما،
ہیں یا اللہ جہاں کہیں کوئی مسلمان جس لائن سے پریشان ہو یا اللہ تو سب کی پریشانیوں کو خوب جانتا ہے یا اللہ اس کی پریشانیوں کو دور فرما خزانے غیب سے یا اللہ ان کی بھرپور مدد فرما یا اللہ جو بیمار ہیں ان کو شفائے کاملہ عاجلہ مستقلہ دائم عطا فرما یا اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر و کرم ہے کہ اللہ تو نے ہمیں فراغت کا معاملہ عطا فرمایا ہے یا اللہ ہم خوش فراغت کے ساتھ تیری عبادت کر سکتے ہیں یا اللہ تیری تجھ کو راضی کرنے والے اعمال کر سکتے ہیں یا اللہ رمضان مبارک کے اندر جتنی تلاوت کرنا چاہے کر سکتے ہیں نوافل پڑھنا چاہے پڑھ سکتے ہیں یا اللہ تیرے کتنے بندے ہیں جو اللہ رمضان کی عظمت کو جانتے ہیں یا اللہ وہ بھی چاہتے ہیں کہ ہم زیادہ سے زیادہ رمضان کے اندر نیک اعمال کریں زیادہ سے زیادہ عبادتوں کا اہتمام کریں لیکن یا اللہ ان کے ساتھ کچھ ذمہ داریاں ہیں یا اللہ ان کے ساتھ کچھ مجبوریاں ہیں بیچارے یا اللہ پورے دن کاموں کے اندر مشغول رہتے ہیں یا اللہ ان کے لیے بھی آسانی عطا فرما یا اللہ ان کو بھی نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ بیچارے کتنے لوگ ہیں کہ افطار کا وقت ہوتا ہے لیکن یا اللہ وہ اپنے دسترخوان پر نہیں رہتے ہیں یا اللہ راستے کے اندر ان کا روزہ افطار ہو جاتا ہے یا اللہ تو ہمارے ساتھ کتنا کرم کا معاملہ فرماتا ہے کہ پورے دین کی فراغت ہم کو عطا فرما رکھی ہے یا اللہ تو ہمیں زیادہ سے زیادہ نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ ان اوقات کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ بیچارے ان کے دلوں کے اندر بھی بڑا غم ہوتا ہے کہ ایسا رمضان کا مبارک مہینہ بھی یا اللہ بھاگم بھاگی کے اندر گزر جاتا ہے یا اللہ ان کے دلوں کے اندر عبادت کا شوق ہوتا ہے لیکن یا اللہ ان کو وقت نہیں مل پاتا یا اللہ ان کے لیے بھی آسانی عطا فرما یا اللہ ان کے لیے بھی درجات کی بلندی کا ذریعہ بنا یا اللہ ان کے دلوں کے درد کو یا اللہ ان کے لیے درجات کی بلندی کا ذریعہ بنا ہمیں انہیں یا اللہ سارے لوگوں کو نیک اعمال کرتے رہنے کی توفیق عطا فرما یا اللہ تو ہر اپنے فضل و کرم سے ہماری ٹوٹی پھوٹی عبادتوں کو قبول فرما ہمارے روزوں کو قبول فرما ہماری تراویوں کو قبول فرما ہمارے قرآن کی تلاوتوں کو قبول فرما یا اللہ ہمارے نوافل کو قبول فرما حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے موقع پر جتنی خیر کی لائن کی دعائیں مانگی ہیں یا اللہ اس میں ہمارا حصہ نصیب فرما جتنی برائیوں سے پناہ چاہی ہے ہم بھی پناہ چاہتے پناہ نصیب فرما جزا اللہ عنا سیدنا و مولانا محمد مبارک وسلم وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور أرشه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.